ٹرین کا وزٹ کا پروگرام بنا، بارہ سواد کے خوبصورت علاقوں میں شمار ہوتا ہے۔ ویسے تو پورا سواد کی ہر جگہ خوبصورت ہے، لیکن بارہ کی خوبصورتی الگ ہے۔ یہ منگورہ سٹی سے تقریباً 60 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ ویڈیو کو پورا دیکھیے۔ اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو مہربانی کر کے ہمارے چینل سواد لنک کو سبسکرائب کریں، کمنٹ اور لائک کرنا مت بھولیے۔ بہت بہت شکریہ۔یہاں سے قندیل کا گاؤں شروع ہوتا ہے۔ یہ علاقہ بہت خوبصورت اور دلکش ہے اور موسم کے لحاظ سے بہت خوشگوار ہوتا ہے، اور آج کل جب روڈیں بارن کالام تک بنی ہوئی اور سفر کرنا بہت آسان ہوتا ہے۔ یہ دیکھیے کتنا خوبصورت علاقہ ہے، اور پورا علاقہ گرین لینڈ بنا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سواد کو بہت خوبصورتی دی ہے، ماشاء اللہ۔ ابھی ہم مدین بازار سے نکل گئے اور دارین جا رہے ہیں، اور روڈ کے ساتھ ہی دریا سوات کا خوبصورت منظر بھی دیکھیے، اور ٹنڈی ٹنڈی ہوائیں چل رہی ہے۔ گرمیوں میں اس علاقے کا وزٹ کرنا چاہیے۔ ایسے علاقے سے دیکھنے سے تو بہت ریفریشمنٹ ہوتا ہے۔ السلام علیکم عمر شریف صاحب، څنګه تاسو ښه زموږ د ناظرین ته د دې مبارک تاسو لګ ډېر سو وای؟ وعلیکم السلام ناظرین، تاسو یې نه دا د کلام سین دی، او دا اس مونږه ولاړ یو د بحرین مین بازار سره، د دې بازار په دې درمیان کې دا فل د لرګو جوړ دی، او دا پورې وته دی د دې سین نه پورې دې ته کم کړی دی، نو هغې ته دارولې ویلې کېږي۔ په دې پل باندې انسانان پیادل هم ځي، او ورسره د دې نه علاوه په دې باندې ګاډي هم ځي، او دغه کلي دپاره دا د احمد رب یوه ذریعه ده۔
ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ابھی ہمارا اگلا پروگرام شائبہ کا وزٹ کرنا ہے، انشاءاللہ جلد کمنٹ اور لائک کرنا مت بھولیے. شکریہ والسلام.